بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. जाता है।
سوال فرمایا اور جتنے بھی شعرا اکرام ہیں وہ ڈائن کے تشریف لے ہیں اور تھوڑا تھوڑا آپ حضرات تھوڑا تھوڑا آگے تشریف لے ہیں سر بات پڑھتے ہوئے آگے تشریف لے ہیں ابھی جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کا ذکر کر رہے تھے میں بنا کسی دلیل کے سب سے پہلے چھویں سے جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں بطور خاص سماعت کر کے جو ہو نہیں سکتا تیرا شہدائی سکینہ ایک بات وہ سن لیں آپ رات کے جشن سنا نہیں جاتا جشن منایا جاتا ہے تو آپ حضرات جشن منانے کے طریقے سے منائیے گا کہ جو ہو نہیں سکتا تیرا شہدائی سکینہ جو ہو نہیں سکتا تیرا شہدائی سکینہ وہ ہوگا یقیناً کوئی عیسائی سکینہ سمجھتا تھا بڑا اپنا وقار سنے یہ بول سے اب سارے جہاں کے مردار
ایک اور بابا سے ملنا نصیب ہوتا ہے سارے دن جمع مزہ دونوں طرف ہوا برابر لگے۔ چار مشکل کرتا ہوں جناب، آس
آصف جلال صاحب کہتے ہیں کہ آج پوری دنیا شیعوں سے بغض رکھتی ہے، حسد رکھتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی علت کیا ہے؟ اس سے پیش کر رہا ہوں کہ بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے شمع ہدایت آئے، بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے شمع ہدایت آیا، کھیتی کے ستاروں کی طرح بکھرے ہوئے لوگ، بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے شمع ہدایت آیا، کھیتی کے ستاروں کی طرح بکھرے ہوئے لوگ، اس واسطے ہم سے بھی حسد کرتی ہے دنیا، ہم بگڑے ہوئے گور کے ہیں سدھرے ہوئے لوگ، اس واسطے بھی ہم سے حسد کرتی ہے دنیا، ہم بگڑے ہوئے گور کے ہیں سدھرے ہوئے لوگ، یہ مجلس وفائی بھی کرتے رہیں گے ہم، یہ مجلس وفائی بھی کرتے رہیں گے ہم، ہم دم فاطمہ کے لال کا بھرتے رہیں گے ہم، ہم اور حضرات حضرات رسول اللہ سے کہا جاتا ہے کہ یہ راستے سے کوڑا ڈالا جاتا ہے آپ کے اوپر، تو اس راستے کو بدل دیجیے، اس راستے سے نہ جائیے، لیکن رسول اللہ نے راستہ جناب بیتاب اور پاک ہے، فرمائیں فرمائیں بابا سے بلند سروار کرتے ہیں،